ایک جنگ کا ماحول ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرت کے وقت صحابہ کی ڈیوٹیاں لگائی ہیں. حضرت عباد بن بشیر اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کی ڈیوٹیاں لگائی ہیں. تم نے رات جاگنا ہے, پہرا دینا ہے تاکہ قافلہ آرام سے رات کی نیند پوری کرے اور صبح تازہ دم ہو کر دشمن کے مقابلے میں آئے. حضرت عباد بن بشیر کہتے ہیں جب رات کا پہلا پہر آیا تو میں نے حضرت عمار سے کہا, عمار تم آرام کرو, تم آرام کرو, پہرا میں دیتا ہوں اور جب ایک پہر گزر جائے گا پھر میں تمہیں جگا دوں گا, تم پہرا دینا, میں سو لوں گا. حضرت عمار بن یاسر سو گئے. دیکھیں ان لوگوں کو قرآن سے کتنی محبت تھی اور پھر قرآن نے کیا دیا. حضرت عباس عمر نے حضرت عباس ہو گئے اور میں پہرا دینے کے لیے کھڑا ہوں. جس وقت میں نے دیکھا کوئی دشمن ارد گرد نہیں ہے, نظر نہیں کوئی آ رہا, قافلہ بھی سو گیا ہے, تو میرے دل کے اندر آیا کہ چلو اس وقت سکون ہے, دشمن نظر نہیں آ رہا, تو کیوں نہ سکون کے ساتھ میں تھوڑے سے نفل پڑھ لوں, اللہ کی عبادت کر لوں. اب جب اللہ کی عبادت کے لیے اللہ اکبر کہا, ہاتھ باندھ لیے, قرآن مجید کی تلاوت شروع کی, تو قرآن میں ایسے گم ہوئے کہ کوئی چیز یاد نہ رہی. وقت گزرتا گیا, دشمن راؤنڈ کرتا ہوا آیا, اس نے دیکھا سارا قافلہ سویا ہوا ہے, ایک بندہ کھڑا ہو کر بلند آواز سے کچھ پڑھ رہا ہے. دشمن کا فوجی نشانہ لگا کے تیر برساتا ہے, تیر سیدھا آ کر حضرت عباد کے جسم کے اندر پیوست ہو جاتا ہے. اور جب تیر پیوست ہوتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ مجھے کوئی تکلیف ہے, ہاتھ مارا ہے, جدھر بھی تیر لگا ہے محسوس کیا تیر ہے, تیر پکڑ کے کھینچا اور قرآن کی تلاوت میں پھر مکروں گے. دشمن میں پھر تیر مارا, پھر جسم میں پیوست ہو گیا, پھر تیر پکڑ کے نکالا, قرآن کی تلاوت میں پھر گم ہو گئے, پھر تیر مارا, تیسرا تیر پیوست ہو گیا اور تیسرا تیر نکالا تو دل کے اندر خیال آیا کہ لگتا ہے دشمن قریب ہی میری طاقت میں ہے, اگر اسی طرح یہ تیر مارتا رہا تو میری تو کوئی بات نہیں, میں تو قرآن کی تلاوت میں مگن ہوں, کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے لشکر کو ہی تباہ و برباد کر دیا جائے. وہیں پر سلام پھیرا, آواز دیا, عمار اٹھو تمہاری باری آ چکی ہے. عمار اٹھے, جسم لہو لہان ہے, جسم کے اندر خون کے فوارے نکل رہے ہیں اور کہا باپ یہ تجھے کیا ہوا؟ عرض کیا میں قرآن کی تلاوت میں مگن ہو گیا, دشمن نے تیر مارے, ایک مارا میں نے نکال دیا, دوسرا مارا نکال دیا, تیسرا مارا نکال دیا, تو کہا پہلے پہ کیوں نہیں جگایا تھا؟ تو آپ نے کہا قرآن پڑھنے میں اتنا مزہ آ رہا تھا, دل کرتا تھا دشمن مار پر چلا جائے اور